الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اے مالک پروردگار رب الجلال خالق کائنات مالک ارض و سما بنجر زمینوں کو آباد کرنے والے خوش درختوں کو سرسبز و شاداب فرمانے والے روتے ہوئے کو مسکراہٹ عطا فرمانے والے پیاسوں کو سیراب فرمانے والے بھوکوں کو سیر و شکم فرمانے والے رب جلیل بے سہاروں کا سہارا بے آسروں کا آسرا مولا ہم نے اس مقام پر جو بالکل الگ تھلگ ایسا لگتا ہے کہ بالکل دنیا سے دور ہے مولا اس مقام پر تیرا ذکر کیا ہے تیرے فضل سے تجھے یاد کیا تیرے کرم سے مولا یہ جو ذکر کیا اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما اے مالک تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں دعا کرتے ہیں مولا یہاں کی زمین کو یہاں کے پہاڑوں کو یہاں کے پانی کو یہاں کے سبزے کو یہاں کے ذرے کو یہاں کی ریت کو ہمارے اسلام پر مولا تو گواہ بنا دے آمین مولا ہمارے ایمان پر گواہ بنا دے آمین مولا ایمان پر زندگی مقدر فرما اور ایمان ہی پر خاتمہ مقدر فرما میرے حبیب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی سچی پکی عقیدت و محبت عطا فرما مولا قیامت کے دن لواء الحمد کے سائے تلے ہمارا حشر و نشر فرما اے مالک پروردگار تیرے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت کبریٰ ہمارا مقدر فرما اور تیرے حبیب نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کی شفاعت ہمارے حق میں قبول فرما مولا ہماری پریشانیاں دور فرما ہماری پریشانیاں دور فرما صحت و تندرستی عطا فرما رکس میں برکتیں عطا فرما اے مولا دین کی صحیح سمجھ عطا فرما قرآن اور سنت کا فہم عطا فرما قرآن اور سنت پر عمل کی توفیق عطا فرما قرآن اور سنت کی تبلیغ کرنے کی توفیق عطا فرما مسلک حق اہل سنت و جماعت پر استقامت عطا فرما اے مولا جتنے بھی ہمارے ساتھی ہیں مولا تمام کے جائز مقاصد کو پورا فرما اور بالخصوص مولا ہمارے چشتی بھائی اور ہمارے نصیر بھائی ہمارے دیگر برادران جنہوں نے بڑے عمدہ انداز میں نرالے انداز میں انوکھے انداز میں خوبصورت انداز میں مولا انہوں نے ضیافت کا اہتمام کیا مہمان نوازی کی اور بھرپور ساتھ دیا مولا تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں ان کی ان خدمات کو مولا تو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اور بالخصوص مولا ان خدمات اور ضیافت کا جو اہتمام ہے اور جو مہمان نوازی ہے مولا تو اپنی شان کریمی رحیمی کے مطابق انہیں اجر و ثواب عطا فرما مولا ان کی پریشانیاں مشکلات کو دور فرما مولا پاکستان کی کشمیر کی حفاظت فرما پاکستان کی کشمیر کی حفاظت فرما ہماری افواج کی حفاظت فرما اور جہاں کئی مسلمان آباد ہے مولا ہر مقام ہر جگہ پر مسلمان کی حفاظت فرما کشمیر کے فلسطین کے غزہ کے عراق کے شام کے مولا ہر مقام پر مسلمانوں کی حفاظت فرما پرچم اسلام کو بلند فرما دے علم اسلام کو بلند فرما دے مولا توحید و رسالت کا علم بردار بنا دے مولا توحید و رسالت کا علم بردار بنا دے مولا تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما ہماری دعاؤں کو قبول فرما ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد معهد الجود والکرم و آلہ و بارک وسلم صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.